أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ صدق اللہ شب ولادت حضرت امام مجتبیٰ علیہ السلام ہے اور یہ میلاد مسعود تمام پیروانی ولایت و امامت اور تمام پیروانی قرآن کریم پر مبارکباد عرض ہے۔ اسی سلسلہ گفتگو شناخت قرآن کی باعث کو ایک حدیث شریف حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے جاری رکھتے ہیں۔ امام مجتبیٰ علیہ السلام کے فرامین فراوان ہیں مختلف موضوعات کے بارے میں جن کی طرف بہت کم توجہ ہوتی ہے۔ غالباً امام مجتبیٰ علیہ السلام کی سیرت و زندگی و فضائل و سب کے اوپر سایہ شدید صلح کا پڑا ہوا ہے اور فوراً موضوع صلح چھڑ جاتا ہے، اگرچہ یہ موضوع بہت اہمیت کا حامل ہے۔ مسئلہ صلح ہے حضرت امام حسن اس طاغوت کے ساتھ، لیکن در عین حال اس کو اتنی ہی اہمیت دی جائے جتنی اس کی ہے، لیکن دوسرے پہلو فراموش نہ ہوں۔ امام علیہ السلام کے اخلاق، سجیہ و سیرت اور دیگر موضوعات کے متعلق فرامین حضرت امام مجتبیٰ علیہ السلام کے محل توجہ رہنے چاہیے۔ ہمارے موضوع سے مربوط بھی متعدد نورانی فرامین حضرت امام مجتبیٰ علیہ السلام سے منقول ہیں، ان میں سے ایک حدیث جو دیلمی نے نقل کی ہے ارشاد القلوب میں، وہ یہ ہے روایت: قال الحسن علیہ السلام ما بقی فی الدنیا بقیت غیر هذا القرآن فاتخذوه اماما یدلکم علی هداکم وان احق الناس بالقرآن من عمل به وَإِن لَمْ يَحْفِظْهُ وَأَبْعَدُهُمْ مِنْهُ مَنْ لَمْ يَعْمَلْ بِهِ وَإِن كَانَ يَقْرَأُهُ۔ بہت ہی زیبا حدیث ہے۔ قرآن کی شناخت، قرآن کی منزلت اور قرآن کے مقام کو بیان کرنے کے اعتبار سے جس طرح قرآن نے بہت زیبائی کے ساتھ و خوبصورتی کے ساتھ مقام و منزلت اہل بیت بیان کیا ہے، اسی طرح سے اہل بیت نے بھی بہت زیبائی و خوبصورتی کے ساتھ مقام و منزلت قرآن کو ذکر کیا ہے۔ اگرچہ ہمارے اس باس کی ایک اہم فصل و باب ہے کہ قرآن از زبان اہل بیت یا مقام و تعارف قرآن از زبان اہل بیت، لیکن آج کی اس مسعود مناسبت سے امام مجتبیٰ علیہ السلام کی حدیث سے اس موضوع کو جاری رکھتے ہیں۔ امام علیہ السلام فرماتے ہیں اس حدیث کے مطابق کہ ما بقی فی الدنیا بقیت غیر هذا القرآن، اگر اس دنیا کے اندر کچھ بھی نہ رہے باقی و فقط قرآن باقی رہے، فاتخذوه اماما، تو یہ کافی ہے آپ کے لیے۔ یعنی اگر قرآن باقی رہے و سب کچھ ختم ہو جائے تو گویا کچھ بھی ختم نہیں ہوا، یعنی سب کچھ باقی ہے انسان کے لیے، ضرر نہیں ہوا انسان کا، نقصان نہیں ہوا انسان کا کوئی، و انسان حیران و درماندہ نہیں بنے گا اگر قرآن باقی ہے وہ سب کچھ ختم ہو جائے۔ فرض کریں کہ انسان کی دنیا ساری لوٹ جائے، سب ختم ہو جائے، خدا نخواستہ اس کے عزیز رشتہ دار و دوست و احباب و دنیاوی نعمتیں و مال و ثروت و سب کچھ اس کے ہاتھ سے چلا جائے، لیکن قرآن اس کے پاس باقی ہو، امام فرماتے ہیں کافی ہے، سب کچھ اس کے پاس موجود ہے۔ فاتخذوه اماما، اسی قرآن کو اپنا امام بناؤ،
قرآن کو وہ عنوان امام اختیار کرو. نہج البلاغہ میں امیر المومنین علیہ السلام نے ایک زمانے کی خبر دی ہے کہ میرے بعد ایک ایسا زمانہ آئے گا جس میں قرآن کی حالت بہت ہی ناگفتہ ہوگی, یعنی قرآن فقط اگر تحریف کر کے توڑ مروڑ کے اس کی تفاسیر کی جائیں تو اس وقت زیادہ مورد توجہ ہوگا, لیکن اگر قرآن کے عنوان سے حق بیان کیا جائے, وہ پیغام قرآن لوگوں کے سامنے ذکر کیا جائے, سب سے زیادہ ارزان چیز وہ سب سے زیادہ وہ امر جس سے لوگ بیزاری اختیار کریں گے قرآن ہوگا. یعنی اس اگر اس کے ذریعے سے ان کے مفاد پورے ہوں زیادہ توجہ کریں گے, لیکن اگر قرآن انہیں حق بیان کرے قرآن کی طرف توجہ نہیں کریں گے. پھر یہ فرمایا امیر المومنین علیہ السلام سے نے کہ قرآن کو اس طرح سے لیا ہوا ہے کہ گویا یہ امام ہیں قرآن کے, وہ قرآن ان کے پیچھے جا رہا ہے, یہ سوچتے ہیں, یہ فکر کرتے ہیں, راستہ اپناتے ہیں, پھر قرآن کو اپنے پیچھے لاتے ہیں, قرآنی آیات سے اپنے انتخاب کیے ہوئے راستوں کی تصدیق کرواتے ہیں, وہ تائید لیتے ہیں, گویا یہ امام ہیں وہ قرآن معموم ہیں. درحالی کہ خدا نے قرآن کو امام بنایا ہے اور امت کو معموم بنایا ہے. قرآن امام ہے, امام یعنی ہدایت کرنے والا جو امت کے آگے ہو, پیشوا, رہنمائی کرے, راستہ بھی بتائے اور مقصد بھی بتائے. امام مشتبہ علیہ السلام بھی فرماتے ہیں کہ اگر دنیا میں کچھ بھی باقی نہ رہے وہ فقط قرآن ہو تو آپ قرآن کو اپنا امام قرار دو, امام کے طور پر اس کو اختیار کرو. یہ نقطہ بہت ہی اہم ہے اس موضوع کے لحاظ سے, خصوصاً اس فصل میں جس میں ہم بات کر رہے ہیں کہ قرآن بعنوان ہدایت ہے انسان کے لیے, ہدایت کا ایک عنوان یا ہدایت کا ایک لازمہ امامت ہے, یعنی پیشوائی اور پیشروی انسان کے آگے اور اس کو راستہ بتانا. جیسے گزشتہ باس میں اشارہ ہوا تھا کہ قرآن بہت سارے عناوین کے تحت ہماری زندگیوں میں ہے لیکن ہدایت بن کر ہماری زندگیوں میں نہیں ہے. اسی کا دوسرا عنوان اس حدیث کے مطابق یہ بنتا ہے کہ قرآن بہت سارے عناوین اور بہت سارے بینروں کے تحت ہمارے پاس موجود ہے, مقدس کتاب کے طور پر ہے, کتاب ثواب کے طور پر ہے, کتاب تبرک کے طور پر ہے, اور اس طرح کے اس کے عناوین متعدد ہیں, لیکن امام بن کر ہماری زندگیوں میں نہیں ہے. یعنی ہم نے قرآن کو اپنی زندگیوں کے لیے امام کا درجہ نہیں دیا ہوا, قرآن کو اپنے پیچھے چلایا ہوا ہے, اپنے پیچھے رکھا ہوا ہے, اپنی خواہشات کی تکمیل کا ذریعہ بنایا ہوا ہے قرآن کو ہم نے, امامت کا مرتبہ ابھی قرآن کو حاصل نہیں ہوا. فَاتَّخِذُوهُ اِمَامًا يَدُلُّكُمْ عَلَى هُدَى هَدَاكُمْ یا هُدَاكُمْ, اگر تم قرآن کو اپنا امام مان لو تو قرآن تمہیں رہنمائی کرے گا اس صراط و راستے کی اور اس مقصد کی جو تمہارے لیے خدا نے مقرر کیا ہے, جو تمہارے لیے ہدایت طے کی ہے اس کی طرف قرآن تمہیں رہنمائی کرے گا. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ وَإِنَّ أَحَقَّ النَّاسِ بِالْقُرْآنِ من عمل بے وَإِن لَمْ يَحْفِظْهُ. توجہ فرمائیں, امام مجتبیٰ علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں اور ہم اس وقت کیا کر رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ احق الناس, اولا الناس, قریب ترین انسان و سزاوار ترین انسان قرآن کے لیے وہ شخص ہے جو قرآن پر عمل کرتا ہے, اگرچہ اسے حفظ نہ بھی کیا ہوا ہو, اگرچہ اسے رٹا نہ بھی لگایا ہوا ہو, لیکن قرآن پر اگر عمل کرتا ہے یہ اول الناس بالقرآن ہے, یہ احق الناس بالقرآن ہے, یہ اقرب الناس بالقرآن ہے. بس قرآن کے ساتھ جب لوگوں کو محشور کیا جائے گا, اٹھایا جائے گا اہل قرآن کو, ہمارے ذہنوں میں یہی ہے کہ سب سے پہلے حافظ اٹھائے جائیں گے, بعد میں قاری اٹھائے جائیں گے, بعد میں مفسر اٹھائے جائیں گے, بعد میں ناشر اٹھائے جائیں گے, پبلشر اٹھائے جائیں گے, ہمارے ذہنوں میں یہی آتا ہے, بعد میں ختم قرآن کرنے والے, کل حافظ, حفظ کل کرنے والے, و حفظ جز کرنے والے, و حفظ باز کرنے والے, یہ اٹھائے جائیں گے. لیکن امام مجتبیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نہ, یہ دور ہیں یہ لوگ قرآن سے. قریب انسان وہ ہے قرآن کے کہ جو عمل کرتا ہے قرآن پر, جس کی زندگی کا منشور بنا ہوا ہے قرآن, یعنی جس کی زندگی کا ضابطہ حیات بنا ہوا ہے قرآن, جو اٹھتا بیٹھتا قرآن کے مطابق ہے, سوچتا قرآن کے مطابق ہے, بولتا قرآن کے مطابق ہے, کھاتا قرآن کے مطابق ہے, کماتا قرآن کے مطابق ہے, خرچ قرآن کے مطابق کرتا ہے,
لوگوں کے ساتھ ارتباطات قرآنی رابطے رکھتا ہے، اور جو اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں قرآن پر عمل کرتا ہے، جس کی معیشت و معاشرت قرآن کے مطابق ہے، وہ اقرب الناس بالقرآن ہے، وہ اولا الناس بالقرآن ہے، وہ احق الناس بالقرآن ہے، اگرچہ اس نے قرآن حفظ نہ بھی کیا ہوا ہو۔ بعض اوقات کاذب قدریں معاشرے کے اوپر حاکم ہو جاتی ہیں حقیقی قدروں کے بجائے، اور یہ کسی معاشرے کے لیے تباہی کا باعث ہے کہ جب، یعنی وہ معاشرے جو اقدار سے بالکل خالی ہیں وہ بھی تباہ ہیں، لیکن ان سے زیادہ بری حالت ان معاشروں کی ہوتی ہے جہاں پر جھوٹی قدریں آ کر حکومت کریں، جہاں جھوٹی قدریں پھیل جائیں، عام ہو جائیں، وہ سچی قدریں وہاں حقیقی قدریں محو ہو جائیں، ان کی جگہ کاذب قدریں لے لیں۔ مثلا فرض کر لیں کہ ایک معاشرہ ہے ان پڑھ بے سواد معاشرہ، ایک فرد بھی وہاں پڑھا لکھا نہیں ہے، یہ بھی جاہل معاشرہ ہے، یہ بھی پسماندہ معاشرہ ہے۔ لیکن ایک معاشرہ ایسا ہے جس میں لوگ تعلیم یافتہ ہیں لیکن سندیں ان کے پاس ہیں، ڈگریاں ان کے پاس ہیں، علم نہیں ہے ان کے پاس، سندیں انہوں نے لی ہوئی ہیں، مدرک بڑے بڑے لیے ہوئے ہیں انہوں نے، اور ان مدارک کو اپنے لیے عنوان قرار دیا ہوا ہے، علم کے بغیر مدرک ان کے پاس موجود ہے۔ اور ایک معاشرہ ایسا ہے جس میں اہل علم رہتے ہیں، اہل دانش رہتے ہیں، اہل حکمت رہتے ہیں، لیکن ممکن ہے ان کے پاس کوئی ڈگری نہ ہو۔ ان تین مثالوں میں سے وہ مثال جس میں لوگ ان پڑھ ہیں اور کوئی ان کے پاس سند نہیں ہے، یہ علم سے بھی محروم ہے، ڈگریوں سے بھی محروم ہے، یہ پسماندہ لوگ ہیں۔ لیکن ان سے زیادہ بدتر اس معاشرے کی صورت ہے کہ جہاں پر نام نہاد پڑھے لکھے ہوں، نام نہاد پڑھے لکھے یعنی جن کے پاس سندیں ہوں، جن کے پاس ڈگریاں ہوں، جن کے پاس القابات ہوں تعلیم کے، لیکن حقیقتاً علم نہ ہو، یعنی جنہوں نے بڑے بڑے اپنے القابات بنا لیے ہوں، علامے بن گئے ہوں، عالم بن گئے ہوں، حجت الاسلام بن گئے ہوں، لیکن علم نہ ہو، دین نہ جانتے ہوں، یا مثلا جو دوسری ڈگریاں لے لیں دانشگاہوں سے اور یونیورسٹیوں سے، بڑی بڑی ڈگریاں لے کے اپنے آپ کو ڈاکٹر اور پروفیسر اور علامہ و فہامہ اپنے آپ کو معروف کروا لے، لیکن ان کے پاس کوئی علمیت موجود نہ ہو، یہ جھوٹی قدریں ہیں، ڈگریاں جھوٹی قدریں ہیں کہ انسان کو تشفی دیتی ہیں، علم کی جگہ آ بیٹھتی ہیں ڈگریاں، اور انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں دانشور ہوں، میں دانشمند ہوں، کہ اس وقت پوری دنیا میں ہی اور خصوصاً بعض پسماندہ معاشروں کے اندر یہ جھوٹی قدریں انہیں علم کی طرف نہیں جانے دیتی۔ اس لیے ان پڑھ معاشروں سے وہ معاشرہ بدتر ہے جہاں پر نام نہاد پڑھے لکھے موجود ہیں، یعنی فقط ڈگری ہولڈر موجود ہیں جن کے پاس سندیں ہیں لیکن علم نہیں ہے، یہ جھوٹی قدریں ہیں، جھوٹی قدروں میں معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے، قدریں مر جاتی ہیں، کبھی بھی زندہ نہیں ہوتی، درحالی کہ جس معاشرے میں کوئی قدر نہ ہو، نہ جھوٹی نہ سچی، اس میں ایک دن قدریں زندہ ہو سکتی ہیں، اس کی مثال خالی کھیت کی طرح ہے۔ یعنی یوں عرض کروں اس مطلب کو کہ ایک کھیت بالکل خالی ہے، بنجر ہے زمین، کچھ بھی اس میں نہیں اگا ہوا، نہ اس میں گندم اگی ہوئی ہے، انسان کی غذا و رزق اس میں اگا ہوا ہے، اور نہ اس میں کوئی زہریلی بوٹیاں ہیں، لیکن ایک سرزمین ایسی ہے جس کے اندر سبزہ ہے، لیکن وہ سبزہ سب زہریلی بوٹیوں کا ہے، وہ سبزہ سب علف ہے، علف یعنی وہ چیز جو جانور بھی اس کو نہیں کھاتا، بالکل بیکار ہرز چیزیں اگی ہوئی ہیں اس کے اندر، اور انسان خوش ہو کہ میرا کھیت بہت سرسبز ہے۔ ڈگریاں علف ہرز کو کہتے ہیں، یعنی بیکار و بےہودہ و بے فائدہ سبزہ، سبزہ ہے، خوش لگتا ہے، اچھا لگتا ہے، لیکن بیکار، نہ انسان کے کام آتا ہے نہ جانور کے کام آتا ہے۔ ڈگری وہ چیز ہے جو نہ انسان کے کام آتی ہے نہ جانور کے کام آتی ہے، فقط انسان کی تشفی کے لیے ہے، اعتباریات دنیا میں سے ہے، وہ چیز جو انسان کے کام آتی ہے وہ علم ہے۔ لہذا بنجر زمین کو آباد کیا جا سکتا ہے، جس میں کچھ بھی نہ اگا ہوا ہو اس میں مفید فصل اگائی جا سکتی ہے، لیکن جہاں پر پہلے سے علف اگا ہوا ہو، بیکار و جڑی بوٹیاں اور علف ہرز ہو، بےہودہ بوٹیاں، بے فائدہ بوٹیاں اگی ہوئی ہوں، اس کو آباد کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ لہذا کاذب قدریں جس معاشرے کے اندر ہوں وہاں دین پھیلانا بہت مشکل ہوتا ہے، وہاں قدروں کی حکومت بہت دشوار ہو جاتی ہے۔ اس وجہ سے مثلا فساق و فجار کو جب ایسا انسان دیندار بنا لیتا ہے، لیکن ریاکار متدینین کو کبھی بھی انسان دیندار نہیں بنا سکتا، جنہوں نے چند چیزیں سیکھی ہوئی ہیں اور ریاکاری کے طور پر ان کو اپنایا ہوا ہے اور اپنے آپ کو دیندار بنایا ہوا ہے، انہیں ہرگز دیندار نہیں بنایا جا سکتا۔ جیسے پہلے مثال دی تھی اس معلم عربی کی،
طالباً اسی درس میں دی تھی کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ میں وہ شخص جو عربی بالکل نہیں جانتا، سرے سے عربی سے آشنا نہیں ہے، میں اس کو چند ہفتوں میں عربی بولنے پر قادر کر دیتا ہوں، یعنی اتنا اس کو میں سکھا دیتا ہوں، دو تین ہفتوں میں طالباً اتنا انہوں نے کہا تھا کہ میں اس کو عربی بولنے کی قدرت دے سکتا ہوں، وہ باقاعدہ عربی میں بات چیت کر سکتا ہے. جب ان سے کہا گیا کہ خوب یہ تو وہ شخص ہے جو جس نے عربی پڑھی نہیں ہے، ان ٹچ ہے، اور اگر پہلے تھوڑا بہت پڑھا لکھا ہو، نہ وہ صرف ہو، یہ ادبیات عرب کی پڑھی ہوئی ہوں، تو انہوں نے کہا کہ اس کو میں شاید 6 مہینے میں بھی نہ سکھا سکوں عربی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے ذہن میں پہلے بہت کچھ چیزیں بیٹھی ہوئی ہیں عربی بن کر، اور ان کے ہوتے ہوئے میں اس کو نہیں دے سکتا کچھ بھی. بے عبارت دیگر وہ اپنے آپ کو پہلے سے عربی دان سمجھتا ہے، جو پہلے سے ہی عربی دانی کا دعویٰ رکھتا ہو، فرمایا میں اس کو نہیں دشوار ہے میں اس کو کچھ سکھا سکوں. یہود مدینہ و بت پرستوں میں سے جب رسول اللہ نے مدینہ میں آ کر تبلیغ کی، بت پرست مسلمان ہو گئے، لیکن پہلے سے جو دیندار بنے ہوئے تھے یہود، وہ مسلمان نہیں ہوئے، ان میں سے انگشت شمار مسلمان ہوئے. انقلاب اسلامی جب آیا، جو لوگ دین سے دور تھے، وہ آوارہ لوگ، وہ لوگ جو دین سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ انقلاب اسلامی نے ان کو متاثر کیا. لیکن آپ دیکھیں کہ وہ جو بہت بڑے دیندار بنے ہوئے تھے یا بعض روحانی، وہ ہرگز انقلاب سے متاثر نہیں ہوئے، چونکہ ان کے وجود کے اندر پہلے کاذب قدریں پیدا ہو چکی تھی دین کے نام سے، اور الف اگا ہوا تھا ان کے اندر، اس وجہ سے وہ نورانیت ان کے اندر پیدا نہیں ہوئی. یہود نہیں سیکھ سکے دین، اسلام قبول نہیں کیا انہوں نے، لیکن اوس و خزرج نے اور انصار نے دین قبول کر لیا رسول اللہ سے. قبائل کے قبائل مسلمان ہو گئے، لیکن یہود میں سے جن میں سے توقع زیادہ تھی، قرآن نے بھی کہا ہے کہ افتطمعون ان یؤمنوا بکم، آیا آپ تما رکھتے ہو، آرزو رکھتے ہو کہ یہود آپ پر ایمان لے آئیں، درحالی کے پہلے سے انہوں نے کلام خدا کو سنا ہوا ہے اور اس کلام خدا کو سمجھا ہوا ہے، اور سمجھ کر اس کے اندر تحریف کی ہوئی ہے، اس کو انہوں نے اپنی جگہ سے پھیرا ہوا ہے. کس طرح سے یہ آپ پر ایمان لگا سکتے ہیں، کس طرح سے آپ ان سے توقع رکھ سکتے ہیں؟ بس جھوٹی قدریں بسا اوقات حاکم ہو جاتی ہیں کسی معاشرے کے اندر، کسی علمی ماحول کے اندر، ممکن ہے حوزے کے اندر، ممکن ہے یونیورسٹی کے اندر، ممکن ہے کسی بھی میدان میں جھوٹی قدریں جب آ جائیں، کسی خاندان کے اندر آ جائیں، وہ تباہ ہے وہ خاندان. اور متاسفانہ اس وقت کہہ سکتے ہیں ہم کہ علمی ادارے حتیٰ و علمی مراکز بھی ان جھوٹی قدروں کی زد میں ہیں، ان کی لپیٹ میں ہیں. ڈگریاں آہستہ آہستہ علم کی جگہ لی ہوئی ہیں انہوں نے، وہ سندوں نے علوم کی جگہ سنبھال لی ہے، اب سند ہی علم سمجھا جاتا ہے. توجہ فرمائی، امام علیہ السلام کیا فرماتے ہیں، امام مجتبیٰ علیہ السلام، وَإِنَّ أَحَقَّ النَّاسِ بِالْقُرْآنِ مَنْ عَمِلَ بِهِ، قرآن کے قریب ترین فرد کون ہے امام کی نظر میں؟ ہماری نظر میں کوئی اور لوگ ہیں سب سے زیادہ قرآن جن کو ہم سمجھتے ہیں یہ قریب قرآن ہیں، مثلا جن چھوٹے چھوٹے بچوں کو کرتب سکھائے ہوئے ہیں قرآنی، جو اشاروں سے پڑھتے ہیں، الٹا پڑھتے ہیں، سیدھا پڑھتے ہیں، کیسے پڑھتے ہیں قرآن عجیب و غریب طریقے سے، اور پھر جا کر مارکا لگاتے ہیں اور لوگ خوش ہوتے ہیں، داد دیتے ہیں نہ قرآن کو، بچوں کو داد دیتے ہیں، جب گھر سے اٹھ کے جا رہے ہوتے ہیں تو یہ نہیں کہتے کہ واہ واہ قرآن کیا ہے، بلکہ کہتے ہیں واہ واہ کیسا بچہ تھا یہ. یعنی قرآن ذریعہ ہے بچوں کو متعارف کروانے کا، نہ کہ بچے ذریعہ ہیں قرآن کو متعارف کروانے کا. قرآن بڑوں کے لیے، بالغوں کے لیے ہے، سمجھنے کے لیے ہے، نہ کہ کرتب سیکھنے کے لیے ہے. یہ کاذب قدرے ہیں، یہ جھوٹی قدرے ہیں. بعض اوقات ہم ان لوگوں کو سمجھتے ہیں کہ یہ زیادہ قریب ہے قرآن ہے. امام مجتبیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نہ خیر، وَإِنَّ أَحَقَّ النَّاسِ بِالْقُرْآنِ مَنْ عَمِلَ بِهِ، قرآن کے قریب ترین انسان و نزدیک ترین انسان قرآن کے وہ ہے جو قرآن پر عمل کرتا ہے. وَإِن لَمْ يَحْفِظْهُ، اگرچہ اسے قرآن یاد نہ بھی ہو، اگر اس نے قرآن حفظ نہ بھی کیا ہوا ہو، لیکن عمل کر رہا ہے اگر قرآن پر، یہ اولى الناس بالقرآن ہے، یہ احق الناس بالقرآن ہے. ہم ڈرتے ہیں، حتیٰ کاذب قدروں کے خلاف بولنے سے بھی ڈرتے ہیں، کتراتے ہیں، جرت نہیں کرتا. آپ دیکھیں یہاں جمہوری اسلامی میں، انقلاب اسلامی میں، بھائی کے روحانیت کی حکومت ہے، علماء کی حکومت ہے، ایک فرد فقط آپ کو ملائے عام میں، ویسے نجی محفلوں میں بہت بولتے ہیں، ملائے عام میں کھل کے عوام کے سامنے اور ٹی وی پر اور ہر جگہ، ایک شخصیت جو بے باک انسان ہے اور بولتا ہے اور خدا اس کو حفظ کرے،
آغے کراتی ہیں حفظہ اللہ، آپ قرآن ہی کے دروس ان کے سنیں، کس قدر وہ ان جھوٹی قدروں کی مذمت کرتے ہیں کہ یہ کدھر جا رہے ہو تم، این تذہبون، قرآن کی طرف او قرآن کا نظام سمجھو، قرآن سے ہدایت لو، آپ سنیں، وہ یہی جو کچھ انجام پا رہا ہوتا ہے، لیکن وہ ایک آواز ہے اور اتنی پوری یلغار کے سامنے اسے ایک آواز کی کوئی نہیں رہتی، حیثیت نہیں رہتی، کوئی سنتا نہیں ہے، کان نہیں دھرتے اس آواز پر، لیکن وہ اپنا فریضہ انجام دیتے رہتے ہیں۔ کئی دفعہ انہوں نے کہا، مثلا ایک قرآن انہوں نے لکھا ہے کہ ایک صفحہ اس کا 40 کلو یا 50 کلو کا ایک صفحہ ہے، ایک قرآن انہوں نے لکھا ہے ابھی لوہے کی یا کسی دھات پر انہوں نے لکھا ہے کہ ایک صفحہ 40 کلو یا 50 کلو کا ہے، اب جیسے میرے ذہن میں معلوم نہیں ہے، 90 کلو کا ہے میرے ذہن میں، وزن میں تھوڑا وہ چابی خیبر کے تالے کی چابی کی طرح تردید ہے کہ کتنا وزن ہے اس کا، غالباً 90 یا 50 یا اسی درمیان میں ہے، یعنی ایک معمول کے انسان سے زیادہ وزن ہے اس کا، اس کو اٹھانے سے۔ خوب انہوں نے کہا کہ پورا قرآن لکھو گے یہ تو ٹنوں کے حساب سے وزن بن جائے گا، اس کو پڑھے گا کون، اس 90 کلو صفحے کے قرآن کو کون پڑھے گا، اصل قرآن اس لیے نازل ہوا تھا۔ دوسرے نے آ کر چاول پر پوری سورہ یاسین لکھ دی، چاول کے دانے پر، اس کو کون پڑھے گا، یہ قرآن اس لیے نازل ہوا تھا، یہ آگے کراتی کے الفاظ ہیں، سب سراہتے ہیں اس کو، یہ چاول اگر دے دیں کسی کو وہ تبرک کے طور پر اس کو گھر میں رکھیں گے، شاید ملینز میں خریدیں اس کو، لیکن آگے کراتی نے کہا کہ خوب یہ ہدف قرآن نہیں ہے، یہ ہدایت قرآن نہیں ہے، کیا کر رہے ہو قرآن کے ساتھ، کیا درگت بنا رہے ہو قرآن کی، کیا حشر کر رہے ہو قرآن کا تم، ایک نے 90 کلو کے صفحے پر قرآن لکھ دیا جس کو کوئی اٹھا نہیں سکتا، ایک نے چاول کے اوپر پوری سورہ لکھ دی جس کو کوئی دیکھ نہیں سکتا ابھی۔ یہ قرآن اس لیے آیا تھا، امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ان احق الناس بالقرآن من عمل به وان لم يحفظه، سب سے قریب ترین فرد قرآن کے وہ ہے جو قرآن پر عمل کرتا ہے اگرچہ قرآن حفظ نہ بھی کیا ہوا اس نے۔ رسول اللہ کے زمانے میں ایک شخص آیا، ایک بدو نو مسلم، رسول اللہ کی خدمت میں آیا اور آ کر کہا کہ حضرت مجھے قرآن سکھائیے، اللہ کی کتاب سکھائیے، جلدی بھی تھی اس کو، شاید بھیڑیں کہیں بکریاں کہیں چھوڑ کے آیا تھا دین پڑھنے کے لیے، تفقہ ادھر دین کے لیے آیا رسول اللہ کی خدمت میں، حضرت نے سورہ زلزال کی وہ آیا اس کے سامنے پڑھی، وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، یہ سن کر اس نے کہا کہ کافی ہے میرے لیے، اور واپس لوٹ گیا۔ ساتھ جو صحابہ عرصے سے حافظ قرآن کاتب واہی کھڑے ہوئے تھے ہنسنے لگے کہ یہ بدو آج آیا ہے دو آیتیں سن کر بھاگ کے جا رہا ہے کہ میں سمجھ گیا ساری بات، ہنسنے لگے کہ ہم اتنے مدتوں سے یہاں پر پڑھ رہے ہیں اور حفظ کر رہے ہیں، رسول اللہ کی خدمت میں ہیں، خوب ہماری حیثیت الگ ہے، ہمارا مقام و منزلت کیا ہے، اور یہ ایک آیا پڑھ کے بھاگ کے جا رہا ہے کہ میں سمجھ گیا سب کچھ۔ جب رسول اللہ نے ان کے لبوں پر معنی خیز تبسم دیکھا، ہنسی دیکھی، تنزیہ، تو رسول اللہ نے فرمایا کہ لقد رجع الرجل فقیہا، یہ فقی بن کر جا رہا ہے یہ شخص، یہ فقی ہے قرآن اور دین کے اندر، کہ میں نے رمز بتائی اور اس کو رمز سمجھ میں آ گئی ہے، گویا اس کو سارا قرآن سمجھ میں آ گیا ہے، یعنی یہ سمجھ گیا ہے کہ من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، اس کو سمجھ میں آ گئی ہے کہ میں نے ذرہ بھر جو کام کرنا ہے وہ محفوظ رہے گا، بس میں اپنے اعمال کا خیال رکھوں، شر کروں گا تو بھی محفوظ رہے گا، خیر انجام دوں گا تو بھی محفوظ رہے گا۔ حافظ بن جائے انسان، مفسر بن جائے انسان، لیکن عمل نہ کرے قرآن کے اوپر۔ معاشرے کے اندر کثرت سے حافظ موجود ہوں، بہت پہلے آگے کراتی نے ایک اعداد و شمار شاید 15-20 سال پہلے بیان فرمائے تھے، اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان میں 5 ملین حافظ موجود ہیں، ابھی ماہ رمضان ہے قرآن کے حفظ کا مظاہرہ ہو رہا ہے ہر گلی میں، یعنی لاکھوں جگہوں پر تراوی ہو رہی ہے اور ہر جگہ حافظ قرآن تراوی پڑھ رہا ہے، بس حفظ ہے قرآن، لیکن یہ قرآن منشور نہیں ہے زندگیوں کے اندر، امام نہیں ہے۔ امام فرماتے ہیں کہ جب کوئی چیز دنیا کی نہ رہے وہ فقط قرآن رہے، قرآن کو اپنا امام قرار دو تم، اور اگر تمہیں حفظ نہ بھی ہو لیکن عمل کیا تم نے قرآن، تم اولا الناس بالقرآن ہو، وہ اسی سے پتہ چل جاتا ہے کہ اولا الناس بے اہل بیت کون ہیں، اولا الناس بے رسول کون ہیں، اہل بیت کے ساتھ اولا و قریب ترین فرد وہ ہے جو
اہل بیت کی تعلیمات پر عمل کرتا ہے، اگرچہ اس کو شجرے نہ بھی حفظ ہوں، اگرچہ اس کو بہت ساری چیزیں نہ بھی یاد ہوں، لیکن اگر وہ عمل کرتا ہے ان کی تعلیمات پر، وہ ان کے ساتھ قریب ترین انسان ہے. وَأَبْعَدُهُمْ مِنْهُ، قرآن سے دور ترین فرد کون ہے؟ سب سے دور انسان جو قرآن سے کوئی تعلق نہیں ہے اس کا، امام مجتبی علیہ السلام کی زبان مبارک میں وہ کون ہے؟ مَنْ لَمْ يَعْمَلْ بِهِ، جو قرآن پر عمل نہ کرے. وَإِنْ كَانَ يَقْرَأُهُ، اگرچہ وہ قاری قرآن ہو، قرآن پڑھتا ہو روز لیکن قرآن پر عمل نہ کرتا ہو، روز قرآن پڑھ کے دکان پر جا کر ربوی معاملے انجام دیتا ہو، آغاز سب سے پہلے قرآن سے کرتا ہو، دکان پر بیٹھ کر بھی سب سے پہلے ایک قرآن ادھر لٹکایا ہوا ہے، ایک قرآن تبرک کے لیے ادھر لٹکایا ہوا ہے، ایک آیا وَإِنْ يَكَادُ لَيُلْزِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ، چشم بندی کی آیت ادھر لٹکائی ہوئی ہے، چور روکنے کی آیت ادھر لٹکائی ہوئی ہے، اور گاہک لانے کی آیت ادھر لٹکائی ہوئی ہے، سود کمانے کی آیت ادھر لٹکائی ہوئی ہے. یہ ساری آیات بورڈ بنا کر و تختیاں بنا کر اپنی دکان کے چاروں طرف اس نے لگائی ہوئی ہیں، لیکن معاملہ ربوی انجام دیتا ہے، ربا کھاتا ہے، مہنگا بیچتا ہے، چوری کرتا ہے، لوگوں کے حقوق پہ تجاوز کرتا ہے. اب یہ قرآن پر عمل نہیں کر رہا لیکن پڑھتا ہے قرآن، قاری یہ قرآن ہے، یہ حافظ قرآن ہے. یہ امام مجتبی علیہ السلام فرماتے ہیں یہ سب سے زیادہ دور انسان ہے. اگر یہ دیکھنے قرآنی انسان کون ہے، یہ نہ دیکھو کہ اسے قرآن حفظ ہے یا نہیں، وہ قرآن کتنی قراتوں میں پڑھتا ہے. جب ایک آیا کو سات قراتوں میں پڑھتا ہے، پس یہ تو قرآن کے ساتھ ہی مشہور ہوگا، قرآن کے ساتھ وہ مشہور ہوگا امام مجتبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو قرآن پر عمل کرتا ہے. عمل کرنے سے مراد یعنی قرآن جس کی زندگی کا دستور العمل ہے، وہ منشور ہے جس کی زندگی کا، ضابطۂ حیات ہے قرآن جس کی زندگی کا، وہ در حقیقت اہل قرآن انسان ہے. پس جس طرح سے، جس حسن و زیبائی سے قرآن نے مقام اہل بیت ذکر کیا ہے، اسی حسن و زیبائی سے اہل بیت نے مقام قرآن ذکر کیا ہے. قرآن نے کہا کہ یہ آئمہ ہیں، امام کہہ رہے ہیں قرآن امام ہے تمہارا. قرآن کہہ رہا ہے کہ ہمیشہ ضلالت و گمراہی میں جب لوگ گمراہ ہو رہے ہوں تو اہل بیت کو امام بناؤ. اہل بیت فرما رہے ہیں کہ جب کوئی چیز بھی تمہارے پاس نہ ہو تو قرآن کو اپنا امام بناؤ، امام بناؤ قرآن کو، معموم نہ بناؤ، مقتدی اپنا نہ بناؤ کہ آپ سوچو قرآن تائید کرتا جائے، آپ نظریہ بناؤ قرآن حمایت کرتا جائے. نہ، قرآن سے جا کر پہلے پوچھو، سوال قرآن سے کرو جا کر، راہ قرآن سے پوچھو جا کر. وہ جس طرح قرآن رہنمائی کر رہے ہیں، اپنے ہاتھ قرآن کے ہاتھ میں تھما دو، اپنی زمام قرآن کو سونپ دو، قرآن جدھر آپ کو لے کر جا رہا ہے. اور یہ بھی فرما دیا کہ کاذب قدریں قرآن کے قریب نہیں کرتی، جھوٹی قدریں، جھوٹے اعمال، ریاکارانہ اعمال قرآن کے قریب نہیں کرتے. قرآن پر عمل کرنے سے انسان قرآن کے قریب ہوتا ہے. کہ انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالی یہ توفیق عطا فرمائے سب کو، تمام انسانیت کو، و بالخصاص بالخصوص تمام مسلمین کو، و بشمول ہمارے ہمیں بھی، کہ ہم فقط قرآن پڑھنے پر اکتفا نہ کریں بلکہ قرآن کو اپنی زندگی کا منشور قرار دیں. بس یہ تھی کہ قرآن ہدایت ہے، و منحصر ہدایت خداوند تعالیٰ کی جانب سے، چونکہ ہدایت اللہ کا کام ہے اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو بعنوان ہدایت نازل کیا ہے انسان کے لیے، اور اللہ کے علاوہ کسی اور کو حق نہیں بنتا انسان کے لیے ہدایت کا دستور و ہدایت کا منشور بنائی. جو بھی قرآن کے علاوہ نظام ہوگا، نظریہ ہوگا، قرآن کے علاوہ جو تعلیمات و ہدایت ہوں گی، وہ قرآن کے بقول اجل سامری ہے، وہ گسالہ سامری ہے. سامری کا گسالہ ضروری نہیں کہ وہ دھات کی شکل میں ہو، یا جانور کی شکل میں ہو، یا گائے کی شکل میں ہو. ہر وہ چیز گسالہ ہے جو انبیاء جو کچھ لے کر آئے ہیں، ما انزل اللہ، یعنی تورات کے مقابلے میں جو بنا لیا جائے، موسیٰ کے مقابلے میں جو بنا لیا جائے، وہ گسالہ سامری ہے. قرآن کے مقابلے میں جو نظریہ ہو، وہ گسالہ سامری ہے. اگر جمہوریت ہو، یہ گسالہ سامری ہے. آمریت ہو، یہ گسالہ سامری ہے. سیکولرزم ہو، گسالہ سامری ہے. لبرلزم ہو، یہ گسالہ سامری ہے. کوئی نظریہ بھی قرآنی ہدایت سے باہر اگر انسان نے لے کر اس کی پیروی کی، گسالہ سامری ہے. خب اس وقت گسالہ پرست کتنے لوگ ہیں؟
جو بھی قرآنی نظام سے باہر ہے، یعنی جن ممالک کے اندر نظام دینی قرآنی نافذ نہیں ہے، یہ سب گسالہ پرست ہیں، جو راضی ہیں اس کے اوپر یہ گسالہ پرست ہیں، یہ سامری کے پیروکار ہیں، نہ موسیٰ کے نہ پیغمبر اکرم کے پیروکار ہیں. پس تنہا منبع ہدایت قرآن ہے، اور قرآن بھی وہ عنوان منشور زندگی انسان ہے. قرآن نے خود اپنے مخاطبین کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، جیسے کہا تھا کہ ہدایت کے چار رکن ہیں، ایک راہ، مقصد، مبدا و منبع ہدایت، اور قابل ہدایت یا مخاطب ہدایت، یعنی انسان جس نے ہدایت کو قبول کرنا ہے، جس کے لیے یہ ہدایت آئی ہے ساری. جو ظرف ہدایت ہے، قرآن نے اسی اپنے مخاطب کو ہدایت ہی کے عنوان سے دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، کہ مخاطبین قرآن یعنی انسان ہدایت لینے کی جہت سے دو گروہوں میں، دو قبیلوں میں منقسم ہیں. ایک وہ لوگ جن کے اندر ہدایت پانے کی صلاحیت موجود ہے، استعداد موجود ہے، چونکہ اللہ نے برابر استعداد دی ہے، انسان کو پیدا کیا متعدد خوبیوں اور متعدد صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا، اور دوسری طرف سے انہی صلاحیتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے سامنے قرآن جیسی ہدایت پیش کی، تاکہ قرآن ان صلاحیتوں کو نکھارے، ابھارے، اجاگر کرے، اور ان صلاحیتوں کے ہوتے ہوئے انسان قرآن کو درک کرے، ہاضم کرے اور اخذ کرے قرآن. لہذا قرآن کا اور صلاحیتوں کا، انسانی صلاحیتوں کا آپس میں گہرا تعلق ہے. قرآن انہی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے آیا ہے، پروان چڑھانے کے لیے آیا، ان کی پرورش کے لیے آیا ہے، اور صلاحیتیں قرآن کو دریافت کرنے کا کام لیں گی. اگر صلاحیت نہ ہو قرآن پلے نہیں پڑتا کسی کے. اللہ نے انسانوں کو برابر خلقت میں برابر صلاحیت دی ہے، لیکن بعضوں نے یہ صلاحیتیں اپنی ضائع کر دی ہیں، تباہ کر دی ہیں، فاسد کر دی ہیں، کھو دی ہیں یہ صلاحیتیں انہوں نے اپنے اعمال کے ذریعے سے، اپنی ناروا حرکات کے ذریعے سے ان صلاحیتوں کو ضائع کر دیا ہے. چونکہ انسانی صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے بنائی اس طرح سے ہیں کہ ہمیشہ ایک حال میں نہیں رہتی محفوظ، جس طرح بہت ساری دوسری چیزیں ہیں، جیسے کھانے پینے کی چیزیں ہیں، موقت ہیں، وقتی ہیں، تھوڑی دیر کے لیے اگر انہیں تازہ تازہ استعمال نہ کر لیا اپنی تباہ ہو جائیں گی، فاسد ہو جائیں گی، خراب ہو جائیں گی، نابود ہو جائیں گی، نہیں ہیں ابھی اپنی جگہ پر موجود. آپ اگر اپنے کھانے کے لیے مثلا فرض کر لیں دودھ ہے، آپ دودھ رکھیں کہ میں کل اس کو استعمال کروں گا، ایسے ہی کھلی فضا کے اندر کل جائیں گے تو دودھ کی جگہ کوئی اور چیز پڑی ہوگی، وہاں پر ضائع ہو جائے گی. اس کو سنبھالنے کی ضرورت ہے، اس کو نکھارنے کی ضرورت ہے، اس کو پروان چڑھانے کی ضرورت ہے. اگر صلاحیتوں کو بروئے کار نہ لائے انسان اور پروان نہ چڑھائے، یوں نہیں کہ یہ صلاحیتیں محفوظ رہتی ہیں خزانے کے طور پر اور ذخیرے کے طور پر، پڑی پڑی یہ صلاحیتیں وہیں ختم ہو جاتی ہیں، زنگ لگ کے نابود ہو جاتی ہیں، وہاں آپ جائیں کچھ بھی نہیں ہوگا موجود. بیکار نہ رہنے دیں صلاحیتوں کو. کچھ لوگ قرآن نے فرمایا کہ ایسے ہیں جو اپنی صلاحیت کھو چکے ہیں، اب قرآن سے ہدایت نہیں لے سکیں گے، رسول اللہ سے ہدایت نہیں لے سکیں گے، وسائل و منابع ہدایت سے ہدایت نہیں لے سکیں گے. اور کچھ لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کی صلاحیت محفوظ ہے، نہ صرف محفوظ ہے بلکہ انہوں نے اپنی صلاحیت کو قوی تر کر لیا ہے، اس صلاحیت کو جلا بخشی ہے، اس صلاحیت کو انہوں نے پروان چڑھایا ہے. یعنی پہلے تھوڑی تھی صلاحیت، اب بڑی صلاحیت ان کے اندر پیدا ہو گئی ہے. چونکہ ان کی صلاحیت بڑھ گئی ہے، اس وجہ سے قرآن بھی اب ان کو زیادہ دینے کے لیے تیار ہے، بہتر دینے کے لیے تیار ہے. اور یہ قرآن نے فرمایا کہ ہم ہدایت کے لیے جب تک پہلے صلاحیت و استعداد نہ دیں، ہدایت کا عمل ہو نہیں سکتا. پہلے استعداد دیں گے، پھر اس انسان کو ہدایت دیں گے، نہ کہ صلاحیت دیکھے بغیر، استعداد دیکھے بغیر ہم آ کر اس کو کہیں یہ ہدایت ہے یہ لے لو، پھر جبرن ٹھونسے ان کے اوپر ہدایت. اگر تکوینی ہدایت ہوتی اس کے لیے یہ چیز دیکھنا ضروری نہیں تھی، اختیاری ہدایت ہے، انسان نے خود یہ ہدایت دریافت کرنی ہے، لینی ہے، بس انسانی صلاحیت کا اس میں گہرا دخل ہے. قرآن مجید میں سورہ مبارکہ انعام میں اس قانون الہی کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ ہم جس کو ہدایت کریں گے
ہمارا دستور کیا ہے، ہدایت کرنے کا قانون کیا ہے، یعنی قرآن کس دل میں اترے گا، کس انسان کو سمجھ میں آئے گا قرآن. آیا 125 میں ہے سورہ مبارکہ انعام میں، فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ، خدا جس کو ہدایت کرنے کا ارادہ کر لے، اللہ ارادہ کر لے کہ میں ایک انسان کو ہدایت کروں، کہ اللہ کا ارادہ ہے یہ سارے انسان ہدایت پا جائیں. خوب، ہدایت کے لیے قانون یہ ہے کہ ان یہدیہو، اللہ جس کی ہدایت کا ارادہ کرے، یشرح صدرہ للاسلام، اسلام کے لیے، ہدایت کے لیے خدا اس کے سینے کو کھول دیتا ہے، شرح صدر دیتا ہے اس کو. شرح صدر یعنی استعداد و صلاحیت. ومن یرد ان یضلہو، اور خدا جسے گمراہ کرنا چاہے، یجعل صدرہ ضیقا حرجا، اس کا سینہ خدا تنگ کر دیتا ہے، اتنا تنگ کر دیتا ہے کہ تنفس بھی اس کے سینے میں نہیں جاتا. کنایا ہے، یعنی سینہ کسی کا اتنا تنگ ہو جائے کہ سانس بھی اندر نہیں جا رہی، سانس جو لطیف ترین چیز ہے وہ بھی انسان کے اندر نہیں جا رہی. کأنما یصعد فی السماء، دمے کا مریض جب سانس اس کی اندر نہیں جاتی اور اس کو چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں تو وہ یوں گمان کرتا ہے کہ گویا آسمان میں گھوم رہا ہے، فضا میں گھوم رہا ہے. یعنی اس طرح سے ہم سینہ بازوں کا تنگ کر دیں گے کہ کچھ بھی ان کے سینے کے اندر داخل نہیں ہوگا. کذالک یجعل اللہ الرجس علی الذین لا یؤمنون، جو ایمان نہیں لائے، کفر اختیار کیا، ان کو خدا اس طرح سے رجس ان کو عطا کرتا ہے، اور رجس ان کو ان کے لیے رجس قرار دیتا ہے. اس آیہ میں بہت واضح طور پر خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ شرح صدر جو پہلے اشارہ کیا تھا، معلوم نہیں اس باس میں یا دوسری میں، قبض و بست کی طرف، شاید دعا کی باس میں اشارہ ہوا تھا کہ انسان کے حالات میں قبض و بست ہے، انبساط ہے و انقباض ہے. ذہن انسان بھی ایسے ہے، روح انسان بھی ایسے ہے، جسم انسان بھی ایسے ہے. انسان ایک حال پر نہیں ہے، نشیب و فراز ہے، زیر و بم ہے انسان کے اندر. کبھی حالت انبساط میں ہے، کبھی حالت انقباض میں ہے، اور یہ انقباض و انبساط بھی کچھ اسباب و عوامل کے تحت ہے. بس کھانے ایسے کھاتا ہے انسان کے انقباض آ جاتا ہے، انسان کے ذہن میں کچھ بات سمجھ میں نہیں آتی، زیادہ کھانے سے انقباض آ جاتا ہے فہم میں انسان میں، اور اس طرح کے دیگر حالات انسان پر طاری رہتے ہیں. دعا ہو یا قرآن ہو، جب انبساط کی حالت ہو، یعنی روح انسان کی آمادہ ہو، ذہن انسان کا آمادہ ہو، دل انسان کا آمادہ ہو، اس وقت قرآن کی طرف آئے، کیونکہ قرآن کو شرح صدر کی ضرورت ہے. شرح صدر ہو تو قرآن اترتا ہے. جب حالت تنگی ہو، انقباض ہو، پھر بے شک آپ پڑھتے جائیں، صفوں کے صفحے پڑھتے جائیں، کوئی معمولی کتاب بھی پڑھیں سمجھ میں نہیں آتی. بس اللہ کا قانون یہ ہے کہ ہم پہلے استعداد دیتے ہیں، پھر اس استعداد کو ہدایت دیتے ہیں. یعنی ہدایت لینے کے لیے استعداد کی ضرورت ہے. اسی مفہوم کو سورہ مبارکہ نحل میں بھی ایک اور طرح سے خداوند تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے. سورہ مبارکہ نحل میں ہے، آیہ 106 میں، ایک خاص ماجرا ہے لیکن مطلب کلی بیان ہو رہا ہے. وَمَن كَفَرَ بِاللَّهِ بَعْدَ إِيمَانِهِ إِلَّا مَن أُكْرِهَ وَقَلْبُهُ مُطْمَئِن، تقیہ کی طرف اشارہ ہے یہاں پر. ایک ماجرا جو پہلے صدر اسلام میں پیش آیا تھا ایک شخصیت کے ساتھ، اس کے ذیل میں یا اس کے مناسبت سے یہ مطلب ذکر ہو رہا ہے کہ جو شخص ایمان لائے پھر کفر اختیار کرے، یہ مرتد ہو گیا ہے. مگر یہ کہ الا من اکرہ، کسی کو اکراہ و جبر کے ساتھ یہ کام کروایا جائے کہ آپ انکار کرو دین کا، لیکن جب وہ انکار کر رہا ہو، وقلبہ مطمئن بالایمان، دل سے انکار نہ کرے، دل میں اقرار رکھے، دل میں ایمان رکھے، لیکن زبان پر کہہ دے فی الفور کہ میں نہیں ہوں، مثلا معتقد نہیں ہوں. ولیکن من شرح بالکفر صدرا فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم. یہ تو اس شخص کی بات ہے کہ جو اقرار کیا جائے جبرن، جسے اقرار لیا جائے دین کے خلاف، لیکن دل مطمئن ہو ایمان سے اس کا. اور وہ لوگ جن کا دل کفر کے لیے کھلا ہوا ہے، ولیکن من شرح بالکفر صدرن، جن لوگوں کا دل کفر کے لیے آمادہ ہے، بعضوں کی آمادگی شرح صدر ہدایت کے لیے ہے، اور بعضوں کے اندر استعداد کفر قبول کرنے کے لیے، گمراہی قبول کرنے کے لیے ہے.
جس طرح سے بعضوں کو ہدایت بہت آسانی سے میسر آ جاتی ہے، اسی طرح بعض گمراہی بہت جلدی لے لیتے ہیں، گمراہ ہونے ہوتے ہوئے دیر نہیں لگاتے. فَعَلَيْهِمْ غَضَبٌ مِنَ اللَّهِ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. بس دونوں کو استعداد کی ضرورت ہے، دین کو و ہدایت کو و قرآن کو سمجھنے کے لیے بھی شرح صدر کی ضرورت ہے، اور کفر و گمراہی کی طرف جانے کے لیے بھی وہ استعداد چاہیے جو کفر کے لیے مناسبت رکھتی ہے، مسانخ استعداد کی ضرورت ہے. وہ سورہ زمر میں بھی صورت جامع ذکر فرمایا ہے خداوند تبارک و تعالی نے اسی مطلب کو، سورہ زمر میں آیہ 22 میں ہے، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من رب فویل للقاسیت قلوبہم من ذکر اللہ اولئک فی ضلال مبین. افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من رب، آگے مطلب واضح ہونے کی وجہ سے اس کا جواب ذکر نہیں کیا گیا، یعنی کمن ہوا لیس کذالک، جس کو اللہ تعالیٰ نے شرح صدر دی ہو اسلام کے لیے، جس کی استعداد اللہ نے بڑھا دی ہو، جس کی استعداد محفوظ ہو، شرح صدر اللہ نے دی ہو جس کو، اور وہ اپنے رب کی جانب سے نور اس کے پاس موجود ہو اور نور کے ذریعے سے حرکت کر رہا ہو، یہ اس کی طرح ہے جو ایسے نہ ہو، یعنی فہوا کمن لیس کذالک، یہ اس کی طرح ہے جس کا نہ سینہ کھلا ہے نہ استعداد ہے اس کے اندر، اور ان دونوں کو بٹھا کر آپ دین پڑھائیں، کیا یہ دونوں ایک جیسے ہیں، یکساں ہیں؟ فویل للقاسیت قلوبهم من ذکر اللہ. کچھ قاسیت القلوب ہیں، کچھ کے دل کھلے ہوئے ہیں، سینے کھلے ہوئے ہیں، شرح صدر ہے، اور کچھ قاسیت القلوب ہیں جن کے دل بند ہیں اور سخت ہیں، قلوبهم غلف، جن کے دل بند ہیں، پردے ان کے اوپر لٹکے ہوئے ہیں، اولئک فی ضلال مبین، یہ گمراہی کے اندر موجود ہیں. پس پہلے قرآن نے ضابطہ ذکر کیا ہے ہدایت کا، یعنی قرآن اپنے آپ کو ہدایت پیش کر رہا ہے ہدایت کے طور پر، اور ہدایت کے لیے فرما رہا ہے کہ استعداد کی ضرورت ہے، بے استعداد اور با استعداد یکساں نہیں ہوتے. جس طرح ہدایت کو فاعل کی ضرورت ہے، مبدا کی ضرورت ہے، منبع کی ضرورت ہے، اسی طرح سے ہدایت لینے والے کی بھی ضرورت ہے. اگر ہدایت لینے والے کے اندر استعداد ہوئی تو ہدایت پائے گا، اگر استعداد نہ ہوئی ہدایت نہیں لے گا. اس قانون کے مطابق قرآن نے اپنے مخاطبین کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، با استعداد لوگ، مستعد لوگ، جنہوں نے اپنی استعداد ضائع نہیں کی، گمراہ نہیں کی، تباہ نہیں کی، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنی استعداد ضائع کر دی ہے، کھو بیٹھے استعداد اور اب بالکل ایک دیوار اور ایک پتھر کی طرح بن گئے ہیں، یہ لوگ ہرگز قرآن سے ہدایت نہیں پائیں گے. ہدایت پانے کے لیے مستعد ہونا ضروری ہے، اس استعداد کا قرآن نے جا بجا ذکر کیا ہے، اور یہی سے وہ نقطہ بھی واضح ہو جاتا ہے جو پہلے بارہا اشارہ ہوا ہے کہ قرآن مخاطب اس کا انسان ہے، ہدن للناس، بشرا للناس، رحمتن للناس، متعدد آیات کے اندر قرآن ناس کے لیے آیا ہے، لیکن ساتھ ہی بعض آیات میں کہا کہ یہ ہدن للمتقین، ہدن للمحسنین، ہدن للمسلمین، ہدن للمؤمنین. اپنے آپ کو قرآن نے ایک طبقے کے ساتھ مخصوص قرار دیا ہے، متقین و محسنین و مسلمین کے ساتھ. وجہ کیا ہے کہ جو کتاب پوری بشریت کے لیے آئی ہے، ابھی خطاب صرف متقین کو کر رہی ہے، ابھی فقط مومنین و مسلمین کو خطاب کر رہی ہے، یا ان کے لیے ہدایت کے طور پر اپنے آپ کو پیش کر رہی ہے یہ کتاب؟ جواب یہ ہے کہ نہ، ہدایت آئی تمام بشریت کے لیے ہے. یہ جو بعض آیات کے اندر ہے ہدن للمتقین وللمسلمین وللمحسنین، یہ اس بنیاد پر ہے کہ یہ مستعد لوگ ہیں، انہوں نے اپنی استعداد ضائع نہیں کی. تقوی و احسان و اسلام و ایمان در حقیقت اس استعداد کا نام ہے جس کے ذریعے انسان قرآن سے ہدایت لیتا ہے، لہذا قرآن مجید نے اس استعداد کو تقوی کی تفصیل کے طور پر ذکر کیا ہے. مستعد لوگ کون ہیں قرآن سے ہدایت لینے کے لیے؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، جو ایمان لائے ہیں، غیب کے اوپر ایمان لاتے ہیں، ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، یہ مستعد لوگ ہیں. یعنی قرآن کی زبان میں تقوی
ہم نے تقویٰ پڑھا ہوا ہے کہ ایک ملکہ ہے نفس کے اندر، اخلاق میں، علم اخلاق میں تقویٰ کو ایک خلق کے طور پر پڑھا ہے، لیکن قرآن تقویٰ کو ایک استعداد کے عنوان سے پیش کر رہا ہے کہ تقویٰ استعداد کا نام ہے، ایک قابلیت کا نام ہے. اگر انسان کے اندر قابلیت ہو وہی متقی لوگ، یعنی قابل لوگ. ہم سب سے زیادہ نکھٹو کو کہتے ہیں یہ متقی آدمی ہے، جس کو نہ درس سمجھ میں آتا ہو، نہ دین سمجھ میں آتا ہو، نہ قرآن سمجھ میں آتا ہو. کیوں سمجھ میں نہیں آتا؟ از بس تقویٰ ہے اس کے اندر، اتنا تقویٰ ہے کہ قرآن اس کو سمجھ میں نہیں آتا. قرآن کہہ رہا ہے کہ با استعداد لوگ متقی ہوتے ہیں. متقی بے استعداد نہیں ہوتا، صفی و احمق و بے استعداد. ہم کہتے ہیں یہ بڑا متقی آدمی ہے. امام خمینی رضوان اللہ علیہ بھی اکثر یہ فرمایا کرتے تھے کہ کسی زمانے میں متقی عالم دین اس کو کہتے تھے جو بے وقوف ہوتا تھا، اور بعض سمجھدار علماء ہوتے تھے لیکن عوام ان کو متقی نہیں سمجھتے تھے. یہ جان بوجھ کر اپنے آپ کو بے وقوف بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرتے تھے، بے وقوفوں والی حرکتیں کرتے تاکہ لوگ ہمیں بھی متقی سمجھیں. یعنی تقویٰ عبارت ہو گیا تھا عوام کے اندر حماقت و بے وقوفی. قرآن کہہ رہا ہے کہ نہ، کبھی احمق کبھی متقی نہیں ہو سکتا. احمق و بے وقوف سے دوری کی ہدایت کی ہے. قرآن نے بھی کہا ہے کہ لا تؤتوا السفہاء اموالکم، اپنے مال بے وقوفوں کو نہ دو، حتیٰ ان کے ساتھ لین دین نہ کرو، دوستی نہ کرو، رشتے نہ کرو، ان کے ساتھ اصلا منہ نہ لگاؤ بے وقوفوں کے ساتھ، کہ تم بھی بے وقوف بن جاؤ گے. بے وقوف یعنی بے استعداد انسان، خوب ان کو چھوڑ دو، یہ جنت میں جائیں گے یہ سارے. اللہ نے انہیں مکلف بھی نہیں کیا، خدا نے بھی ان کو تکلیف نہیں دی، زحمت نہیں دی. رفع القلم، ان سے قلم تکلیف اللہ نے اٹھا لی، ان کو زحمت نہیں دی. آپ بھی ان کو زحمت نہ دو، یہ بہشتی مخلوق ہے، جنتی مخلوق ہے. قرآن با استعداد لوگوں کے لیے آیا ہے. با استعداد یعنی جنہوں نے اپنی استعداد ضائع نہیں کی، محفوظ رکھا، یہ متقی لوگ ہیں. قوت فہم محفوظ ہے، قوت عمل محفوظ ہے، درست راہ کو تشخیص دینا ان کے اندر محفوظ ہے، قوت تمیز ان کے اندر ابھی تک موجود ہے. یہ قرآن سے کچھ لے سکتے ہیں، قرآن سے کچھ سیکھ سکتے ہیں. لیکن ایک طبقہ ایسا قرآن نے ذکر کیا کہ نہ، یہ کھو چکے ہیں. ان کو سمجھاؤ یا نہ سمجھاؤ، سوا ان علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ختم اللہ علی قلوبہم، یعنی ختم. انہوں نے اپنے استعداد کو ضائع کیا، تباہ کیا، اب ایک پتھر کے برابر ہیں. جس طرح پتھر کے سامنے آپ بات کریں یا نہ کریں، جیسے کہتے ہیں بھینس کے سامنے بین بجانا، وہ باپ بین بجائیں یا نہ بجائیں، اس نے گھاس چرنا ہے. اسی طرح اس انسان کے سامنے قرآن پڑھیں یا نہ پڑھیں، اس کے پاس کوئی نبی آئے یا نہ آئے، اس کے سامنے قرآن ہو یا نہ ہو، فرق نہیں پڑتا. یہ بھی استعداد انسان ہے، اپنی استعداد کھو چکا ہے. پیغمبر اکرم کو بھی فرمایا گیا کہ آپ تھکے نہیں ان لوگوں کے ساتھ، آپ زحمت میں نہ پڑیں ان لوگوں کی خاطر، یہ اپنی استعداد کھو بیٹھے ہیں. بس قرآن سے ہدایت پانے کے لیے وہ استعداد الہی جو اللہ نے سب کو دی ہے، اس کو حفظ کرنا، محفوظ رکھنا اور اس کو بروئے کار لانا ضروری ہے. اور یہ نقطہ توجہ فرمائیں، بہت خوبصورت و زیبا طریقے سے اسے ذکر کیا ہے علامہ اقبال نے. ایک بہت خوبصورت شعر، پوری نظم ہے اس کا، ایک شعر یہ ہے، ہر جملہ اس کا بہت خوبصورت ہے، زیبا ہے. اس ایک سے اندازہ لگا لیں کہ وہ کلام کیسا ہوگا. میں یہی ایک شعر جو ہماری بات سے مربوط ہے اشارہ کرتا ہوں. نہ ہو طبیعت ہی جن کی قابل، وہ تربیت سے نہیں سنورتے. نہ ہو طبیعت ہی جن کی قابل، وہ تربیت سے نہیں سنورتے. ہوا نہ سرسبز رہ کے پانی میں، اک سروے کنارے جو کا. بہت زیبا مطلب ہے، انسان کو وجد میں لے آتی ہیں یہ مطالب و یہ نقطے. اور کس طرح ایک انسان نے لطیف سمجھا اور لطیف بیان کیا ہے، ظریف سمجھا و ظرافت کے ساتھ اس کو بیان کیا ہے. مولانا روم کے بقول کے نقطے بہت تیز ہوتے ہیں اور ظریف ہوتے ہیں، اور جس کے اندر ظرافت نہ ہو، نفاست نہ ہو، وہ نقطے نہیں پا سکتا، وہ نہ نقطے بیان کر سکتا ہے. لطافت چاہیے طبیعت کے اندر. خب یہ مطلب قرآن سے، قرآن کی آیات کا ترجمہ ہے دوسرے لفظوں میں. یعنی رسول اللہ کو فرمایا گیا کہ اے رسول، سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ختم اللہ علی قلوبہم. یہ وہ لوگ ہیں.
اس کا ترجمہ کیا ہوا؟ نہ ہو طبیعت ہی جن کی قابل، جن کی طبیعت میں قابلیت نہ ہو، جن کی طبیعت میں استعداد نہ ہو، صلاحیت نہ ہو، وہ تربیت سے نہیں سنورتے. ان کی جتنی تربیت کریں آپ وہ کیا سنوریں گے؟ جن کی طبیعت ہی نہیں ہو. مثلا ایک باغبان کو آپ دے دیں ایک زہریلی بوٹی اور کہیں کہ اس کو آم، اس کے اوپر آم لگاؤ تم، وہ جتنا اس کو پانی دے، جتنی اس کو کھاد دے، جتنی اس کی حفاظت کرے، اعلیٰ ترین زمین میں جا کر اس پودے کو گاڑے، اس کے اوپر آم نہیں لگتے، اس کے اوپر پھول نہیں لگتے، اس کے اوپر مہک نہیں آتی. بس وقت خوب دیکھتے ہیں آپ باغوں میں، باغچوں میں لگے ہوئے خوبصورت پھول، بعض رات کو خوشبو دیتے ہیں، بعض دن کو خوشبو دیتے ہیں. یہ اس پودے کی طبیعت کے اندر یہ صلاحیت موجود ہے، اس وجہ سے اس کو اگر پانی دیا جائے وہ پانی پھول بن کر، مہک بن کر نکلتا ہے باہر سے. لیکن جن کی طبیعت ہی قابل نہ ہو، جن کی طبیعت میں صلاحیت ہی مر گئی ہو، ان کو جتنی تربیت کریں آپ بے سود ہے، بھینس کے سامنے بین بجانا ہے. نہ ہو طبیعت ہی جن کی قابل، وہ تربیت سے نہیں سنورتے. مثال کیا دی ہے اس کے لیے؟ بہت لطیف مثال. ہوا نہ سرسبز رہ کے پانی میں، پانی میں سال ہا سال، بس اوقات نہر ہے، اس نہر کے یا نالی ہے پانی کی، اور اس پانی کے کنارے پر درخت لگا ہوتا ہے، وہ درخت پانی سے خوب استفادہ کرتا ہے، اپنی جڑوں سے پورا پانی چوستا ہے اور اپنے تنے میں منتقل کرتا ہے، شاخوں میں، پتوں میں، سبزی اور ہریالی اور خوشبو اور مہک و پھل سب اس پانی کا نتیجہ ہے. یعنی وہ پانی سے، جو سے استفادہ کرتا ہے، جو نہر یا ندی یا نالی. اور درخت کے ساتھ ایک اور چیز بھی ہوتی ہے جو درخت کے ہمراہ سال ہا سال پانی میں وہ بھی ہوتی ہے، وہ شاید درخت سے زیادہ پانی میں وہ قریب ہوتی ہے پانی کے، اور وہ ہے درخت کا سایہ. دن کو اگر آپ دیکھیں درخت ہے، درخت کا سایہ بھی درخت کے ساتھ موجود ہے. اور جس طرح پانی کے نالی کے کنارے پر درخت اگا ہوا ہے، اسی کنارے پر وہیں پر سایہ بھی موجود ہے. یہ سایہ کتنے عرصے سے ہے؟ جتنے عرصے سے درخت ہے. درخت پر ہر سال پھل لگتا ہے لیکن سایہ پر آج تک کوئی پھل نہیں لگا. سایہ پانی سایہ کو بھی لگتا ہے، چھوتا ہے، سایہ بھی پانی پہ جھکا ہوا ہے، بلکہ سایہ شاید زیادہ پانی کے قریب ہوتا ہے درخت سے، لیکن یہ سایہ ہرگز سرسبز نہیں ہوتا. کنارے جو، نالی کے کنارے رہ کر، نہر کے کنارے رہ کر، یہ سایہ، یہ ظل کبھی بھی سرسبز نہیں ہوتا. فرق کیا ہے درخت میں اور سایہ میں؟ اس لیے کہ درخت کے اندر ایک طبیعت ہے جو سنور سکتی ہے اگر اس کی باغبانی کی جائے، اگر اس کی حفاظت کی جائے، اگر اس کی دیکھ بھال کی جائے، اگر اس کو کھاد اور پانی دیا جائے، یہ سرسبز ہو سکتا ہے یہ پودا، یہ درخت. لیکن سائے کو جتنا پانی دیتے رہیں آپ، نہ وہ سنورتا ہے، نہ وہ تناور درخت بنتا ہے، نہ وہ کسی کام میں نہیں آتا. وہ اصل سایہ سایہ ہی رہتا ہے، ناچیز ہی رہتا ہے. وہ سایہ یعنی استعداد کا فقدان، طبیعت بے استعداد، کنایا ہے طبیعت بے استعداد سے. نہ ہوا نہ سرسبز رہ کے پانی میں، عکس سرو کنارے جو کا. سرو کوئی درخت مخروطی شکل کا جو سردیوں کے موسم میں ہوتا ہے، جس کو عام محلی زبان میں بسا اوقات پنجاب میں سرو کہتے ہیں. سرو سرو نہیں ہے، سرو. جس طرح دیو کو دیو کہتے ہیں، صحیح تلفظ اس کا دیو ہے، فارسی لفظ ہے نا دیو. دیو کو ہماری اس محلی لوکل زبان میں کیا کہتے ہیں؟ دیو. دیو کہیں سمجھتے ہیں، دیو کہیں کچھ بھی نہیں سمجھتے. لہذا بعض لہجوں میں سرو کو سرو کہتے ہیں. سرو سرو نہیں ہوتا، سرو ہے. اردو شاعری میں بھی اس کا زیادہ استعمال ہے، چونکہ ایک بہت لطیف و خوبصورت درخت ہے سرو کا. قد دراز ہوتا ہے اس کا، اور کنایوں میں اور تشبیہات میں بہت استعمال ہوتا ہے. لیکن علامہ اقبال نے اس کو تغزل میں استعمال نہیں کیا، کس خوبصورتی سے لطافت میں اس کو استعمال کیا کہ سایہ سرو، اس مخروطی شکل کا سایہ سال ہا سال سے پانی میں ہے لیکن سرسبز نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ طبیعت اس کی آمادہ نہیں ہے. نہ ہو طبیعت ہی جن کی قابل، وہ تربیت سے نہیں سنورتے. ہوا نہ سرسبز رہ کے پانی میں، عکس سرو کنارے جو کا. یہ کنارے جو اگا ہوا سرو ہے،
اس کا سایہ کبھی بھی سرسبز نہیں ہوتا. بعض آپ دیکھیں حوزے میں, علمی مراکز میں حوزہ تربیت کی جگہ ہے نہ تعلیم کی, یہ آہستہ آہستہ بن گیا, ہماری وجہ سے بن گیا, تعلیمی مرکز بن گیا, درالی کے تربیتی مرکز تھا یہ. حوزے کا کام عالم بنانا نہیں ہے, انسان بنانا ہے. امام خمینی رضوان اللہ علیہ اس نقطے پر بہت تاکید فرماتے تھے کہ حوزوں کا کام انسان بنانا ہے. انسان بنانے کے لیے چونکہ تعلیم کی ضرورت ہے, لہذا تعلیم مقدمہ ہے انسان سازی کا. قرآن بھی یہی کہتا ہے کہ انبیاء کو ہم نے تزکیہ کے لیے بھیجا ہے, چونکہ تزکیہ بغیر تعلیم کے نہیں ہوتا, لہذا تعلیم بھی کہا ہے کہ یعلمہم الکتاب والحکمہ, تعلیم بھی دیں, لیکن مقصود اصلی تربیت کرنا ہے. خب یہ ایک جو ہے, حوزہ ایک جو ہے ہدایت کی. اس جو کے کنارے کچھ سرو بن کر ہیں, کچھ سایہ بن کر ہیں. سائے سدھا سال و بیسیوں سال و دسیوں سال جو کے اوپر پڑے رہتے ہیں لیکن سرسبز نہیں ہوتے, لیکن سرو بہت جلدی سرسبز ہو جاتا ہے. بعض سرو کی طرح آتے ہیں وہ بعض رہتے ہیں, وہ بعض سائے کی طرح رہتے ہیں. سایہ اثر ہے, ایک سیاہی سی دھبا سا ہے یہاں پر, لیکن ہرگز سرسبز نہیں ہوگا. ہرگز یہ تربیت, یہ کتابیں و یہ درس و یہ سب کچھ کچھ اثر نہیں چھوڑتا اس کے اوپر. نہ اس کے اخلاق میں فرق آتا ہے, نہ اس کے کردار میں فرق آتا ہے, نہ اس کی سوچ میں کوئی تبدیلی آتی ہے. کوئی پھل نہیں لگتا, کوئی خوشبو نہیں لگتی اس انسان کے اوپر. فقط پڑا ہوا ہے, شاریہ کھا رہا ہے, فقط پڑا ہوا ہے ادھر اور استفادہ کر رہا ہے, سائی کی طرح پڑا ہوا ہے یہاں پر, سرسبز نہیں ہوگا کبھی بھی. کسی کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے اس کے اندر, پانی بھی ضائع کرنا ہے. اگر باغبان سایوں کی تربیت شروع کر دے, باغبان اپنی عمر بھی ضائع کر رہا ہے. اس لیے رسول اللہ جو باغبان گلزار انسانیت خدا نے بنا کر انہیں بھیجا, اس باغبان کو ساتھ کہا بھی سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. اے رسول, یہ سائے ہیں, ان کو جتنا آپ سمجھائیں, انذار کریں یا نہ کریں, برابر ہیں. سواء علیہم, دونوں صورتیں ان کے لیے ایک جیسی ہیں. یعنی یہ سائے ہیں, انہیں چھوڑ دیں آپ, اور انہیں چھوڑ کر سرو کی طرف آئیں. کچھ ایسے ہیں جو سرو ہیں, سرو یعنی درخت ہیں, ان کی طبیعت آمادہ ہے سنورنے کے لیے, ان کو جتنا پانی دیں وہ قبول کرتے ہیں. پس قرآن نے اپنے مخاطبین کو دو حصوں میں تقسیم کیا, فاقد استعداد لوگ اور واجد استعداد. قرآن ہدایت تو انسانیت کے لیے ہے, لیکن انسانیت کے دو گروہ ہیں, سواء علیہم انذرتہم اور متقین یا محسنین یا مسلمین. کہ کبھی اپنے آپ کو کہا ہدن للناس ہے, اور کبھی اپنے آپ کو کہا ہدن للمتقین ہے. یعنی آیا ان کے لیے ہے, لیکن استفادہ صرف انہوں نے کیا ہے اس سے, چونکہ استعداد ان کے اندر موجود تھی, تقوی ان کے اندر موجود تھا. پس یوں نہیں کہ بے استعداد بھی قرآن سے اتنا ہی استفادہ کر رہے جتنا بھی استعداد کر رہا ہے. اور امام حسن مجتبی علیہ السلام کی حدیث کے جیسے آغاز اس حدیث نورانی سے کیا تھا, اختتام بھی اسی پر کریں. امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب کوئی چیز بھی تمہارے پاس نہ رہے تو قرآن سے تمسک کرو, اور قرآن کو اپنے لیے امام قرار دو. اور امامت قرآن یہ ہے کہ آپ اس سے ہدایت لو. قال الحسن علیہ السلام ما بقی فی الدنیا بقیت غیر هذا القرآن, جب اس قرآن کے علاوہ کچھ بھی باقی نہ رہے دنیا میں, فاتخذوہ اماما, قرآن کو اپنے لیے امام قرار دو, راہبر و پیشوا قرآن کو قرار دو. قرآن آگے چلے تم پیچھے چلو اس کے, یدلکم علی ہداکم, یہ قرآن تمہیں ہدایت کرے گا تمہاری راستے و مقصد کی طرف. وَإِنَّ أَحَقَّ النَّاسِ بِالْقُرْآنِ مَنْ عَمِلَ بِهِ, اور قریب ترین انسان قرآن کے وہ ہے جس نے قرآن پر عمل کیا ہے. وَإِنْ لَمْ يَحْفِظْ ہو, اگرچہ قرآن حفظ نہیں کر سکا وہ شخص. وَأَبْعَدُهُمْ مِنْهُ, اور قرآن سے سب سے زیادہ دور وہ انسان ہے. مَنْ لَمْ يَعْمَلْ بِهِ, جس نے قرآن پر عمل نہیں کیا. وَإِنْ كَانَ يَقْرَأُهُ, اگرچہ وہ قرآن پڑھتا ہے, قرآت کرتا ہے, تلاوت کرتا ہے, حفظ کرتا ہے, لیکن اگر عمل نہیں کرتا وہ قرآن سے بہت دور ہے. اس حدیث نورانی کے مطابق آج مسلمانوں کو آپ دیکھیں کہ قرآن سے دور ہیں یا قرآن سے قریب ہیں. اس حدیث کی روشنی میں امام مجتبی علیہ السلام کے مقیاس اور میزان کے مطابق پڑھتے ضرور ہیں, حفظ ضرور کرتے ہیں, وہ بہت سارے اور کام, لیکن اس پر عمل نہیں کرتے. بس یہ ابعد الناس من القرآن ہے, اقرب الناس من القرآن وہ ہیں جو اس پر عمل کرتے ہیں. قرآن کو عمل کرنا یعنی اپنے لیے عملی زندگی کا منشور و دستور بناتے ہیں قرآن کو. باقی بات وصلی اللہ علیہ وسلم.